بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آئیے آج کی نئی ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کا راز وہ جانتا ہے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایزی پیسہ ایپ سے کس طرح ایک انوائٹ پر 100 روپے حاصل کر سکتے ہیں بالکل فری آف کاسٹ میں, وہ بھی آپ نے ایزی پیسہ ایپ سے ایک نمبر کو جوائن کروانا ہے, ایزی پیسہ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کروانا ہے, ڈاؤن لوڈ کروا کے اکاؤنٹ بنوانا ہے. اس کے بعد فرینڈ آپ کو ایک دن بعد یا دو دن بعد آپ کے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں 100 روپے آ جائیں گے, اس کو آپ ایزی لوڈ کر سکتے ہیں, جو بھی کر سکتے ہیں, پیکج لگا سکتے ہیں, ودڈرا کروا سکتے ہیں, وہ بھی ایزی پیسہ ایپ سے. تو فرینڈ اس کے لیے میں اب آپ کو لے چلتا ہوں موبائل کے ڈائل پیڈ پہ. تو فرینڈ ابھی ہم آ گئے ہیں موبائل کے ڈائل پیڈ پہ. اس پہ آپ نے کرنا ہے اسٹار 786 ہیش, اس کو آپ نے کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کو اوکے پہ کلک, اوکے پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ فرینڈ آئے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, منی ٹرانسفر کرنی ہے, موبائل لوڈ اینڈ بنڈل, بل پیمنٹ, پیمنٹ بل ٹرانسفر, مائی اکاؤنٹ لون, آپ نے یہاں پہ جو بھی کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے. تو فرینڈ اس کے لیے ہم نمبر 9 پہ کریں گے کلک, نمبر 9 ہو گیا 9. تو اب یہاں پہ آپ فرینڈ جس کو بھی آپ نے انوائٹ کرنا ہے اس کا نمبر یہاں پہ لکھ دینا ہے. تو فرینڈ اس کو میسج ہو جائے گا, پھر وہ ایزی پیسہ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے ای میل بنائے گا تو آپ کو 100 روپے کا ہیلپ ملے گا, 100 روپے ملیں گے اینڈ اس کو بھی 100 روپے مل جائیں گے. تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اچھی لگے تو پلیز لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو بھائی کو سب سے پہلے آسانی سے مل سکے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی, تھینک فار واچنگ, اللہ حافظ.